वक़्फ़ कीता दीन वास्ते, पढ़ाया कुरान ते वक़्फ़ कीता दीन वास्ते, हर वेले बेचैन साडे चैन वास्ते, पढ़ाया कुरान वक़्फ़ कीता दीन वास्ते, हर वेले बेचैन साडे चैन वास्ते, गल्लां होर भी ने बड़ियां अज कहण वास्ते, गल्लां होर भी ने बड़ियां अज कहण वास्ते, पर माई बस गल इत्थे मुकदी, लोगो मां जई नेमत इको वार मिलदी, जेड़ी जिंद करे कुर्बान बड़े प्यारे दिल दी, जेड़ी जिंद करे कुर्बान किन्ने प्यारे दिल दी, वमसैनल इंसान बिवालिदैहि हमलतु उम्मुहु वहनल अला वहनिल वफिसालुहु फी आमैन अनिश्कुरनी वलिवालिदैका वइलैहिल मसीर। अल्लाह फरमाते हैं अपनी मां दे दुख देखिया कर, जे तुम अपने पेट अंदर उठाई फिरती रही है 9 महीने तक, कमजोरी दर कमजोरी है, अपने जिगर दा खून तेरे वास्ते पेश कीता है, अपने आप को हलकान कीता है, अपने आप को दर्दां दे सपुर्द कीता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं अपने आप को इन्ने दर्दां दे सपुर्द करके तेरी जिंदगी वास्ते अपने आप को मौत दे मुंह च दे दिता है, फिर तू जन्म लेके दुनिया ते आया वे, फिर अल्लाह ने ये पिस्तान दे वास्ते रोटी रोजी रिज़्क़ वास्ते मुकर्रर फरमाए ने, फिर 2 साल ने तेनू दूध पिलाया, फिर भी अपना जिस्म सारा तेरे वास्ते वक़्फ़ कीता है। अल्लाह फरमाते ने हुण चाहिदा ते ऐसिया निशकुरली वाले वालिदैक, मेरा भी शुक्र करो जिन्हें तुहानू ऐसी मां नसीब फरमाई है, ते नाले अल्लाह फरमाते ने अपने मापियां दा शुक्रिया अदा करदे रहा कर, इन्हां दे नाल एहसान करिया कर, इन्हां नू धक्के ना मारिया कर, इन्हां नू मंदा ना बोलिया कर, इन्हां नाल मिठियां मिठियां गल्लां बैठ के करिया कर, इन्हां नू टाइम दिया कर। अपने बीवी बच्चों नू टाइम देना, लेकिन मां नू टाइम कोई नहीं, बाप वास्ते टाइम कोई नहीं। और कमलिया जिन्ना सारी जिंदगी तेरे नाम ते ला दी है, तेरे नाम वास्ते वक़्फ़ कीती है, जिन्ना अपना दुख सुख तेरे वास्ते वक़्फ़ कीता है, अज तू उन्हां वास्ते 10 मिनट घर अंदर टाइम मुयस्सर नहीं कर सकदा। हाँ अज यारां नाल ते बड़ियां खुश गप्पियां लांदा फिरदा है, लेकिन मां बाप दे नाल कदी खुश हो के बोलना गवारा नहीं। अज यारां बेटियां दे ताने गालां ताने से सुनदा है, लेकिन मां दी औखी सौखी गल बर्दाश्त करन वास्ते तैयार नहीं। अज किथे चला गया मुसलमान नौजवान, अज कोई गैर मुसलमान दे नजारे ने नहीं ना, ये मुल्क पाकिस्तान की तस्वीर है। अज इस्लामिया ने पाकिस्तान के अंदारे हो गए, घर घर अंदर मापियां नू धक्के पै रहे ने, अज बुढ़े हो गए ने, बाल सफेद हो गए ने, करन जो के कुछ नहीं, कमजोरियां आ गईयां। अज चढ़ चके कमान लगे है, अज अपने मां बाप नू डेरी अंदर बिठा दिता जाता है, पापा थुक थुक के बैठक ते कनीन भरना। हाँ झिड़का पैंदियां ने, बीवियां भी झिड़का मारदियां ने, हाँ नौवां भी झिड़कदियां ने, लेकिन तू ते औलाद उस मां की, तू ते उस वडेरी मां दा ख्याल कर। कभी अपना माजी याद कर लिया कर, कभी उस वेले नू याद कर लिया कर, किन्ने दुख उठाए ने तेरे मां बाप ने तेरे वास्ते। अज जवान हो गया है ते फिर भी फकर करदा फिर रहा है, कभी ये भी ते गौर करिया कर। अज ये जवानी मिली है ते पीछे कुर्बानी कीती है, मां तो बगैर ही एडा हो गया। और जिन्हें तेरा गंद साफ किया है, अज उन्होंने गंदी मंदी कह के, कुत्ती बिल्ली कह के बुलाना। जिन्हें तेरे पोतरे धोए ने, जिन्हें तेरे गंदे लिबास नू धोती रही है, तेरा गंद साफ करती रही है, अज उन्होंने गालियां दी फिरना जालमा। कभी ते गौर करिया कर। हाँ जिन्होंने तेरे
بچپن کے اندر سے دنیا راتاں کے اندر پیشاب کر دیتا سن جنوں کتنی جگہ تے پانا گوارا نہیں کیتا اج انہاں نوں ڈیری اندر پاوندا پھرنا اج انہاں نوں پار ملدے آسمان دے تھلے بٹھاندا پھرنا اج نے کدی یہ گوارا نہیں کیتا کہ میرا بیٹا کتنی جگہ تے پے گا لیٹے گا تے بخار نہ چڑھ جائے اینوں تکلیف نہ ہو جائے آپ کتنی جگہ تے پے جاندی رہی ہے لیکن تیرے واسطے سکھ نوں میسر کردی رہی ہے اج تیرے کول چند ٹکے آن دے بعد اج ماں دے واسطے ایک منجا بھی میسر نہیں اج ایک ٹائم دی روٹی جڑا تیرے واسطے مشکل ہے کنی کھا لیندے نے ماں باپ روٹی میں ایسی مثالیں دیکھیاں نے آسمان پھٹیا کیوں نہیں زمین سک کیوں نہیں ہوئی اپنی وڈیری ماں واسطے کھ نہیں یار بیلیاں نو ایسے کرندا پھردا ظالم اج روٹی روٹی کرنا پھرنا رونا پیا میں نسخہ دس دیا نبی پاک نے فرمایا جڑا بندہ کہندا ہے میری عمر تے میرے رزق اندر برکت اضافے ہو جائے اونوں چاہیے پھل بڑے والدی انہوں چاہیے اپنے ماں باپ کی خدمت کرے اللہ ماں باپ دے جوڑے وچ تیرا رزق بھی رکھے ہے تیری عمر دا اضافہ بھی رکھے ہے عمر درازی دا عمر درازی دا تینوں راز میں دس جاواں ماں باپ مرادی کر ود جاون تیریاں ساواں عمر درازی دا ایک بات بلاوینا ایک بات بلاوینا نہ کدی مانو روانینا مانو کدی روانینا جے باپ دعا کر دے ٹل جان تیری بلاواں عمر درازی دا اقرار تینوں دس جاواں اور کتنا سونا وہ میرا ہے اور کتنا سونا وہ میرا ہے جتھے ماں باپ دا ڈیرا ہے کچھ نصیب انسان جنہاں دے ماپے حیات نے نہیں تے پوچھ ساڈے دیاں کولوں جنہاں دسمبر اندر اپنی ماں نوں رخصت کیتا ہے اور ہمیشہ ہمیشہ واسطے رخصت کیتا ہے آئیے ذرا غور فرمائیے او کتنا سونا او میرا ہے جتھے ماں باپ دا ڈیرا ہے اس میرے دے اندر سدا رہندیاں گوڑیاں چھاواں عمر درازی دا اقرار تینوں دس جاواں نبی پاک نے فرمایا جی رزق چاہتے ہو ماپیاں دی خدمت کریا کرو ہاں جی عمر اندر اضافہ چاہتے ہو ایک نیکی کرو ماں باپ دے نال حسن سلوک کر اج منگل عالم تے پر کونے دینا پیشہ ور وکاریاں دی خدمت کرنا لیکن کر بڈھی ماں واسطے 10 روپے میسر نہیں کیسا انسان ہے تو کیسا تو رب دا بندہ بنیا پھر ندی تے غور کریا کرے ماں دے بعد کینے اے اج نعمت تیرے کول ہے تے رب دا شکر کریا کر انہاں دی خدمت کریا کر ہاں نبی پاک نے فرمایا ماں دی ممتا کتنی پیاری ہے نبی سلیمان علیہ السلام دے دور اندر ایک قصہ آ گیا واقعہ آ گیا داؤد علیہ السلام بھی نبی نے سلیمان علیہ السلام بھی نبی نے دو ماں
جنانیاں اپنے بچے نوں بٹھا کے کتے کم کاج لگ گئی نے، بھیڑیا آیا تے ایک دے بچے نوں کھا گیا ہے، جڑی بڑی سی دے بچے نوں بھیڑیا کھا گیا ہے، اے دوسرا بچہ محفوظ رہا ہے۔ سارے پیدل لڑائی شروع ہو گئی ہے، وہ کہندی میرا پتر ہے، دوسری کہندی میرا پتر ہے، کوئی بھی اپنا پتر کھونا پسند نہیں کرتی۔ ہاں نبی داؤد نے جڑی بڑی سی تیز ترار بڑی سی زبان دراز بڑی سی، گلا جا کے نبی داؤد نے فیصلہ بڑی دے حق اندر کر دیتا ہے، جدا بچہ بیڑیا کھا گیا سی، لیکن چھوٹی دا بچہ دل واسطے نے زبان درازی کی تھی، نبی دی زبان دی تیزی تو متاثر ہو گئے تے فیصلہ وہ دے حق اندر دے دیتا ہے۔ نبی سلیمان علیہ السلام کو پھر قصہ آ گیا، سلیمان علیہ السلام فرمان لگے فیصلہ کرنا میں ایک کرنا چھری لے کے آؤ، چھری منگوائی گئی ہے، چھری لے فرمان لگے اے جڑا بچہ بچے ہے یہ گردن تے چلا دیو۔ جڑی سکی ماں سی نا جدا اصل پتر سی وہ تڑفدی ہے تے بولی ہے، جڑی بڑی سی کہنے لگی کٹ دیو، کہنے ایک ٹکڑا کر کے دے دینا دوہنوں، کہنے لگی کٹ دیو کیونکہ دا لگتے جگر نہیں سی، وہ تے دال آ رہی سی۔ نبی سلیمان علیہ السلام نے حکمت پر انداز فیصلہ فرمایا، فرمان لگے چھری لے کے ٹکڑے کر دینا، کہ مجھے دیو ایک انہوں دے دیو۔ جڑی اصل ماں سی نا وہ تڑفی ماں دی ممتا نے گوارا نہ کیتا، کہنے لگی نبی سلیمان جی اے بچہ اے مجھ دے دیو، اے مجھ دے دیو، کٹیو جے نا کیونکہ زندہ رہے گا کم از کم میں اپنی آنکھاں دے نالے دا منظر تے دیکھدی رہوں گی۔ یہی ماں دی ممتا تے تو کتی بلی تکے چڑکا جا بابا تو پرانا ماڈل ہو گیا ہے، ان تینوں کی پتا سامنے سارا کچھ پتا کہ تو اج ہویا ایک اتنے پہنچیا ہو کے تے صدارت تے وزارت تے پیس مال گڈی کوٹھی بینک بیلنس آیا ہے، یہ ہویا کیویں ملیا کتھوں؟ اگر ماں باپ تیری تربیت نہ کر دے، پڑھا دے نہ، تیری خدمت نہ کر دے، تینوں پا دے پوس دے نہ، تیری توجہ صحت بیماری تو بچانا واسطے تینوں چوکھن نہ کر دے ہوندے تو آج اتنے تک پہنچ سکتا ہے۔ آج پہنچ گیا تے بک بک کرنا پھر کدی تے غور کریا کر نعمت نبی پاک نے فرمایا وہ بندہ برباد ہو گیا جن نے ماں باپ نو پایا تے خدمت کر کے جنت حاصل نہیں کر سکیا۔ آئی ایک اور واقعہ ماں دی ممتا نہ سناوا، نبی پاک نے دیکھے نے خواب دے اندر اللہ نے جنت دکھا دی ہے، آقا نے جنت اندر دیکھی ہے، قرآن پڑھن دی آواز پہ آ رہی ہے، آقا نے دیکھیا تے پوچھیا ایک کون ہے جڑا جنت بھی قرآن پڑھدا پیا ہے؟ دسن والے نے دسیا اللہ دے پیغمبر یہ تہاڈا صحابی خارثہ بن نعمان ہے، خارثہ بن نعمان دا نام ہے، اے اج جنت اندر بھی رب دے قرآن دی تلاوت پیا کردا ہے تے نبی پاک فرماتے ہیں دی نیکی کی ہے اے نزاد کیویں ملیا ہے؟ فرمایا فذالکم البر، دسن والے دسیا اللہ دے پیغمبر اے اپنی ماں دا بڑا خدمتگار تے تابعدار بن کے زندگی بسر کر کے گیا ہے۔ نبی پاک فرماتے ہیں فذالکم البر، فذالکم البر، اے لوگوں یہی نیکی ہے، یہی نیکی دا بدلہ ہے۔ ماں دی خدمت دی وجہ تو اللہ نے اعزاز کتنا دیتے ہیں، اج رب دی جنت اندر پہنچ کے بھی رب دے قرآن دی تلاوت پہ کرنا ہے۔ یاد رکھی یہ ماں باپ دیا دعاواں ہی نے جنوں لے پھر دیا عظمتاں کی سناوا ماں دیا لوگ تار دیندیاں نے دعاواں ماں دیا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت کسی نے نہ ملی کائنات اندر، لیکن آپ ایک دن اللہ کو درخواست کی تھی اللہ نے اپنی ماں کی قبر تے جان دی دعا کرنے کی اجازت دے دے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، اللہ نے اجازت دعا دی نہیں دیتی، زیارت دی اجازت دیتی۔ صحابہ فرماتے ہیں فزوروا قبر امھا، پیارے پیغمبر اپنی ماں دی قبر تے آئے تے اکھاں ڈول پیاں تے سارے صحابہ جڑے نال سی وہ بھی سارے چھم چھم رو پے۔ جیڑی چیز جیڑی ذات نے نبی پاک نوں لا دیتا ہے وہ کیڑی ذات ہے، کیڑا غم ہے، کیڑا دکھ ہے، جڑا کائنات تو سب تو اونچا انسان ہے، جڑا سب تو اونچا رب دا پیارا لاڈلا بندہ ہے،
जे वो रो पे है जे दुख अंदर जुदाई अंदर ते तेनू मैनू की मसला है। आइए खिदमत कीजिए अपने माँ बाप की। बड़े शिकवे ने मौलवी जी नमाज़ां भी पढ़ते ने तुहाडे पिछे भी जाते ने सुनन जुम्मा भी नमाज़ां पढ़ते ने लेकिन मां नूं गाले करते ने बाप नूं धक्के मारते ने। भाई जी असीं ये दावत ते नहीं देते लेकिन इन्ना जरूर करो कम अज कम होर नहीं किसी का लाज रखना मस्जिद का लाज रख लो किसी नमाज पढ़न जाने। बाहर बड़ा सियाना ते बड़ा दाना है बड़िया मीठिया मीठिया गल्लां करता है लेकिन जालिम ऐसा कर जाए तेरा किरदार कैसा गंदा गुंजैला है कि अपनी मां नूं गालां करदा फिरदा। की फायदा है जिंदगी का, की फायदा है जम्मन का, की फायदा है नमाज का, की फायदा है रोजे का। याद रख अगर इस नेमत नूं एक बारी खो बैठा फिर रब्बे शुक्रिया की कसम उठा के कहना कायनात मिल भी जाए तेरे दोबारा नेमत मुझे मुयसर नहीं आ सकती। जे एक नेमत एक बारी उठ गई फिर रोंदा रहेगा चिल्लाता रहेगा कब्रां ते टकरा मारता रहेगा लेकिन फिर तेरे हाथ कुछ नहीं आएगा। अज वक्त है अल्लाह जिन्हां नौजवानों के वालिदैन जिंदा ने खिदमत करके जन्नत हासिल करने की तौफीक नसीब फरमा। नहीं तो फिर सदमे साडे तो कुछ है। भाई नईम दी वालदा फौत हुई पिछले दिन उन्होंने पूछ के देख कि मां दा प्यार कितना हुंदा है ते मां दी घर अंदर वजूद दी रहमत बरकत कितनी हुंदी है। जो साडी वालदा पिछले साल 6 दिसंबर को फौत हुई है ना ते असीं बैठे तज़ियत ते एक बूरे आए तो फोन आया बानी साहब ने एक दोस्त का ते उन्हें अपनी मां नाल गल कराई ते कहने लगी बेटा ठीक है तेरी तकरीर बड़ी खूबसूरत है बड़ी आवाज सी बड़ा सी तेन चाहते हैं लेकिन हुण मेरी एक नसीहत पल्ले बन्नी वो केड़ी नसीहत है। फरमान लगिया अम्मा जान वो भी बुढ़ेरियां सन बीमार भी ने अल्लाह सेहत अता फरमाए ते फरमान लगिया बेटा मेरी एक नसीहत याद रखी अगे मां सी चलता फिरता से दिन रात कोई परवाह नहीं सी जिथे मर्जी फिर कोई डकैती का कोई चोरी का कोई किसी चीज का काम नहीं सी। हुण मां पिछे दुआवां वाली कोई नहीं रही। हुण सोच सोच के कदम रखी हुण सोच सोच के सफर करी हुण सोच सोच के गुफ्तगू करी अगे तेनों नहीं फिरदियां सी तेरी मां दी दुआवां हुण दुआवां वाली मां हाथों खत्म हो गए ओदे मुक गए ते हुण अपने आप सहारे चलना सीखना होएगा। आइए जिन्हां दे घर अंदर नेमत बाकी है ओए अज धक्के खादा फिरदा कब्रां बाजारां ते ओ बड़ी मोटी सरकार है ओ बड़ी ओ ना गंदा मंदा इंसान है ना ओदे मुछां दा हिसाब किताब ना ओदी दाढ़ी दा कोई हिसाब किताब ना कदी साल बसाल नहाता ना कदी ओनू रब्बे आंदी है ना कोई सुभान अल्लाह ना कदी नमाज ना नीति ना दुआ कीती ना कदी ओने रब याद कीता बस मंत्र फूकदा रहंदा तू उथे टकरा मारदा फिरदा और मोदी सरकार है ओदी कब्र ते कीसी कर लो आ मिल जाएगा आ फलानी सरकार तो मिले है जालिम इंसान तेरे घर के अंदर अल्लाह ने नेमत ऐसी रखी है रब दे 70 वली पेटेंट वली गंदे मंदे दी गल नहीं कर रहा नमाजी हाजी रोजेदार रब दी शरीयत दे पाबंद 70 वली होण एक साइड ते तेरी बुढ़ी मां जिन्हों गेट के बिठाया है जिन्हों डेरी अंदर सुटिया है जिन्हों खावा ते रोटी ते तो मुयसर नहीं ओदे कदमां ते बैठ ओनू कह अम्मी जी मेरे वास्ते दुआ कर रब्बे किबरिया दी कसम उठा के कहना 70 वलियां दी दुआ आसमानां ते बाद जो पहुंचदी है ओ तेरी बुढ़ेरी मां दे कम दे हत्थां दी दुआ अल्लाह पहले कबूल कर लेंदा। लभदे फिरदे ओ फलानी दी बैत हो जा फलानी दी बैत टकाने दी बैत क्यों होनी है मां दी खिदमत कर बाप दी खिदमत कर देख रब दी रहमतां बरकतां तेरे घर अंदर किवें वसदियां। आज माल भी दा कीता ईमान भी दा कीता लेकिन याद रखी अगर इस रिश्ते की कदर ना की फिर ये सेक बड़े गहरे ने ये सेक बड़े खतरनाक ने ये बंदे बर्दाश्त बाद च कोई नहीं होने और बड़ा सेक हुंदा जे आखिरी बात बड़ा सेक हुंदा जे विछोड़ियां दी अग दा बड़ा सेक हुंदा जे विछोड़ियां दी अग दा मापे टुर जान ते फिर पता लगदा जे सानू पुछ के देख विछोड़ियां दी अग दा बड़ा सेक हुंदा ए विछोड़ियां दी अग दा मापे टुर
پھر پتا لگدا کہ میں حساب لکھا کوئی بھی حساب نہیں، کہ میں حساب لکھا کوئی بھی حساب نہیں، ماپیاں دے مٹھڑے بولاں دا کوئی جواب نہیں، اے ماپیاں دے مٹھڑے بولاں دا کوئی بھی جواب نہیں، پیار پاویں کٹھا کر، پیار پاویں کٹھا کر سارے جگ دا بڑا سیک ہوندا اے، بچھوڑیاں دی اگ دا پیار والا نغمہ ہونٹاں تے سجائی رکھ، پیار والا نغمہ ہونٹاں تے سجائی رکھ، ماپیاں دے اگے تو میرا نظراں جھکائی رکھ، شملہ دے جانا ہے پاک دے جانا ہے اونچا، با شملہ دے جانا ہے اونچا، اپنی پاک دا شملہ دے جانا ہے اونچا، اپنی تو پاک دا ماپیاں دی جدائی دا سیک وچھوڑیاں دی اگ دا، ماپے ٹر جان دے پھر پتا ہے لگدا، باپ ٹر جاوے تے مار دی جدائی، باپ ٹر جاوے مار دی جدائی، اے پوچھ او دے کولوں جڑی ٹر گئی مائی، پوچھ بھائی نعیم الدین کو، پوچھ رہا ساڈے کو، پوچھ رہا پر فوجی شبیر صاحب دے کو، وہ جنہ دی ماما دنیا تو چلی گئی، پوچھو نہ جا کے، باپ ڈرے تے مار دی جدائی، پوچھ او دے کولوں جدی ٹر گئی مائی، دکھ خون چوس لیندے، دکھ خون چوس لیندے سارے جسم دی رگ رگ دا، ماپے ٹر جان تے پھر پتا ہے لگدا، ماپے ٹر جان پھر پتا ہے لگدا۔ اللہ جنہ دے والدین دنیا تو رخصت ہو گئے، اللہ سارے قبراں دے اندر اعلیٰ مقام نصیب فرما، اللہ جنت دا بسیرا نصیب فرما، اللہ صبر جمیل نصیب فرما، اللہ صدقہ جاریہ بلندی توفیق نصیب فرما، اللہ جنہ دے حیات نے، میں ہاتھ بن کے کہاں گا، ہاتھ جوڑ کے کہاں گا، نوجوانوں دی جماعت اج تو جوانی مارے ہے، تیرے پیچھے تیری ماں دا باپ دا کردار ہے، اج تو چنگا کھا رہے ہیں، تیرے پیچھے تیری ماں دا سٹیٹس ہے، تو اس طرح مار رہے ہیں، معاشرہ تیرے سلام پیش کر رہے ہیں، تو وہ دیتے آگے ہے، تو بدارت نہ بیٹھے ہے، تو صدارت نہ بیٹھے ہے، تیرے اللہ نے ریل پہ عطا فرمائی ہے، یہ پیچھے محنت تیرے ماں باپ دیئے، اج اس بڑے ماں باپ رو تکے نہ دے، وہ دن لگ بیٹھیا کر، انہوں نے خدمت کریا کر، انہوں نے بیماریاں کا علاج معالجے کا بندوبست کریا کر، انہوں نے جیب خرچ دیا کر، انہوں نے اچھا پہننے واسطے بھی اثر کریا کر، انشاءاللہ ایک کم تو کر لے، اللہ تیرے رزق اندر برکت فرما دے گا، تیری عمر اندر اضافہ فرما دے گا، اللہ